أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. يه وادي ثقيب يبي وادي الفراك مغربي سمت میں جو پہاڑ ہیں ان میں سے نکلتی ہے اور پھر آگے چلتی ہوئی طریق الحجرہ پر بطن ذی کشر اور الجداجد کا جو علاقہ ہے وہاں جا کے یہ ان منازل سے ملتی ہے. تو اس کا ایک چھوٹا سا جز طریق الحجرہ کا حصہ ہے لیکن اسی نے اس کو چار چاند لگا دیے ہیں. تو ہم خیر وہ اس کا جو طریق الحجرہ کا جز ہے اس سے تو خیر ہم بہت دور ہیں. ہم دراصل آج آئے تھے ان وادیوں کو دیکھنے کے لیے جو کہ الفرع کے مغربی سمت کے جو پہاڑوں ان میں سے نکلتی ہیں. پہلے ہم گئے وادی چاہل میں, اب ہم آئے ہیں وادی ثقیب میں, اور اب اس کے بعد وادی مجاہ میں جائیں گے انشاءاللہ. تو ان تینوں وادیوں کا جو ان تینوں کی جو ابتدا ہے وہ انہی پہاڑوں میں سے, وادی الفرع کے پہاڑوں میں سے, اور یہ وادی ثقیب میں ایک پرانا کنواں اور اس کے ساتھ یہ معروف ہے کہ جانوروں کے لیے یہ حوض بنائے جاتے ہیں ماشاءاللہ. اور پرانا کنواں ہے, یہ وادی ثقیب. بعض عرب حضرات اس کو کہتے ہیں وادی ثقیب, ان کا ایک پروناؤنسیشن کا لہجہ ہے.